آسٹریلیا فارم ورک ویزا۔ آسٹریلیا میں فارم ورکروں کی ضرورت۔ آپ جاب کس طرح حاصل کریں گے، اس وقت جاب کون کون سی ہیں، جاب سرچ کس طرح کریں گے، اپلائی کس طرح کریں گے، یہ ساری تفصیل اس ویڈیو میں موجود ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ شروع کرتا ہوں اللہ کے بابرکت نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا۔ ویڈیو کو شروع کرتے ہیں۔ آج کا ٹائٹل آپ تمام دوستوں نے دیکھ لیا ہے، آسٹریلیا میں فارم ورکر۔ آسٹریلیا میں فارم ورکروں کی بڑی تعداد میں ضرورت ہے، جیسے فروٹ پکر، اورنج پکر، ایپل پکر، اسٹرابیری پکر وغیرہ کی۔ تو یہ بہت بڑی ایک ایگریکلچر کا ایک پورا ڈپارٹمنٹ ہے، ایک پورا سیکٹر ہے جس میں بڑی تعداد میں ورکروں کی ہر وقت جو ہے وہ آسٹریلیا میں ضرورت رہتی ہے۔ نہ اس میں تعلیم کی ضرورت، نہ ایلس کی ضرورت، نہ ایجوکیشن کی ضرورت، اس میں کسی قسم کی کوئی ڈیمانڈ جو ہے وہ آسٹریلیا نہیں کرتا۔ بس آپ نے ایک اپنا سی وی آسٹریلین پیٹرن کے مطابق بنانا ہے، کور لیٹر تیار کرنا ہے اور اپلائی کر دینا ہے۔ اپلائی کرنے کے لیے جو ہے وہ سب سے پہلے آپ کے پاس سی وی اور کور لیٹر کا ہونا ضروری ہے۔ اس کے بعد جو ہے جاب آپ سرچ کس طرح کریں گے، اپلائی کس طرح کریں گے، تو میں نے اپنے تمام دوستوں کی آسانی کے لیے ویڈیو کے ڈسکرپشن میں کچھ جاب پورٹل دے دیے ہیں جہاں پر آپ بالکل فری جو ہے وہ اپلائی کریں گے۔ اگر کوئی امپلائر آپ کو جاب آفر دے دیتا ہے تو آپ بالکل فری آسٹریلیا میں جا کر کام کر سکیں گے۔ آسٹریلیا ایک ترقی پذیر ملک ہے جہاں پہ جانا انتہائی مشکل ہے، اگر آپ محنت اور لگن سے کام کریں گے اور متواتر کام کریں گے تو یقیناً آپ اس ویڈیو سے بھرپور فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ یاد رہے کسی کو پیسے دینے کی قطعاً کوئی ضرورت نہیں ہے، سارا کام آپ نے خود کرنا ہے۔ اچھا سا سی وی تیار کریں اور کور لیٹر تیار کریں اور اپلائی کرتے جائیں۔ آپ دنیا بھر سے کہیں سے بھی بیٹھے ہوئے ہیں، گھر بیٹھے آپ بالکل فری آن لائن اپلائی کر سکتے ہیں۔ اگر کوئی امپلائر کمپنی آپ کو جاب آفر دے دیتی ہے تو آپ بالکل فری آسٹریلیا جیسے ترقی پذیر ملک میں جا کر کام کر سکتے ہیں اور لاکھوں روپے کام جو ہے وہ آسانی کے ساتھ کما سکتے ہیں اور اپنے لیے اور اپنے بچوں کے لیے بہترین زندگی گزار سکتے ہیں۔ تو یہ تھی مختصر سی ویڈیو جو کہ آسٹریلیا میں فارم ورکروں کے لیے ورک ویزے کے لیے تھی کہ آپ آسٹریلیا میں فارم ورک ویزا جو ہے کس طرح حاصل کر سکتے ہیں، اس وقت جاب کون کون سی ہیں اور اپلائی آپ کس طرح کر سکتے ہیں۔ یہ ساری تفصیل میں نے کوشش کی ہے اس ویڈیو میں اپنے تمام دوستوں کو دوں۔ ویڈیو اچھی لگے ضرور میرے چینل ویزا ٹریک کو زیادہ سے زیادہ سبسکرائب، لائک اور شیئر کر دیا کریں۔ ہو سکتا ہے کہ یہ ویڈیو آپ تمام دوستوں کے کام کی نہ ہو لیکن کسی اور دوست کے کام آ سکے تو ویڈیو کو شیئر کر دیا کریں، اس پہ آپ کا کوئی خرچ نہیں آتا۔ اور چینل کو بھی زیادہ سے زیادہ سبسکرائب کر دیا کریں کیونکہ میں کسی قسم کی 1 روپے کی بھی کسی سے ڈیمانڈ نہیں کرتا، نہ میں کوئی ایجنٹ ہوں، نہ میں کوئی ویزے کا پروسیس کرتا ہوں۔ میری کوشش یہ ہوتی ہے کہ میں صرف اور صرف اپنے پاکستانی دوستوں کو بالکل فری جو ہے وہ معلومات دوں۔ تو یہ مختصر سی ویڈیو تھی۔ اگر ویڈیو اچھی لگے ضرور میرے چینل ویزا ٹریک کو سبسکرائب، لائک اور شیئر کر دیں۔ مل کے نعرہ مارتے ہیں پاکستان زندہ باد۔